नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुहतरम सामईन, शब बरात के मुताल्लिक़ मज़ीद कुछ अर्ज़ करना है। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, 5 रातें बरकत वाली रातें हैं। जो लोग इन रातों को ज़िक्र के ज़रिए, इबादत के ज़रिए ज़िंदा रखेंगे, इबादत करेंगे, नवाफिल पढ़ेंगे, ज़िक्र करेंगे, तस्बीह पढ़ेंगे, अल्लाह ताला से दुआएं मांगेंगे और दीगर आमाल सालिहा करके इस रात को शब बेदारी में गुजारेंगे तो उनके लिए जन्नत है। और फिर फरमाया कि वो 5 इबादत की रातें ये हैं: 8 ज़ुल्हज्जा की रात, नंबर 2 9वीं ज़ुल्हज्जा की रात, नंबर 3 10 ज़ुल्हज्जा की रात और नंबर 4 ईद उल फित्र की रात, नंबर 5 शाबान की 15वीं रात। ये 5 रातें मुबारक रातें हैं। जो शख्स इन मुबारक रातों में अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िर होगा और ज़िक्र व दुआ में, नवाफिल और इबादत में मसरूफ़ होगा तो अल्लाह ताला की उसके ऊपर नज़र ख़ास होगी और रहमत ख़ास होगी और अल्लाह ताला उसके जन्नती होने का फ़ैसला फ़रमा देंगे। दूसरी रिवायत हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जब शाबान की 15वीं रात होती है तो अल्लाह ताला अपनी सारी मखलूक की तरफ ख़ास नज़र करम फरमाते हैं। अल्लाह ताला सारी मखलूक को बख्श देते हैं सिवाय 2 आदमियों के। और दूसरी रिवायत में 5 आदमियों का ज़िक्र है। दोनों हदीसों को मिलाओ तो हासिल ये है कि सिवाय 7 आदमियों के बाकी सारी मखलूक की अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमा देते हैं। और वो 7 आदमी ऐसे बदनसीब हैं और वो ऐसे संगीन गुनाह के अंदर मुब्तला है कि वो इस मग़फ़िरत और बख्शिश के मौसम बहार में भी अल्लाह ताला की रहमत ख़ास से महरूम हो जाते हैं। उन 7 आदमियों में से एक वो आदमी है जो अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात में किसी और को शरीक करता हो, जिसको मुशरिक कहते हैं। तो इस रात को मुशरिक की बख्शिश भी नहीं होती। और दूसरा आदमी जिसकी इस रात बख्शिश नहीं है वो है कीना रखने वाला, उसकी भी इस रात में बख्शिश नहीं होगी। और कीना रखना अपने दिल में गुनाह कबीरा है, लिहाजा किसी मुसलमान के मुताल्लिक़ अपने दिल में कीना न रखें। और अगर किसी मुसलमान से लड़ाई झगड़ा है तो इस रात के आने से पहले सुलह कर लें या अपना बदला ले लें, लेकिन दिल में कीना ना रखें। अगर दिल में कीना और बुग़्ज़ रखा है तो फिर इस रात को बख्शिश नहीं होगी। इसलिए हमें चाहिए कि अपने दिल को साफ़ करें। और तीसरा वो शख्स जिसकी इस रात को बख्शिश नहीं होगी वो है शराब पीने का आदी, और वो रोज़ शराब पीता रहता है या और कोई नशा करता रहता है और इसका आदी हो गया है तो उसकी भी इस रात में बख्शिश नहीं होती। और चौथा वो जो अपने रिश्तेदारों से क़ता ताल्लुक़ी करता है। इंसान जब दूसरे इंसानों के साथ रहता है तो कुछ ना कुछ नाइत्तेफाक़ी पेश आती है, लेकिन हमारे मज़हब में है कि उसको मुआफ़ कर दें। इसलिए जब आम मुसलमानों से इस तरह क़ता ताल्लुक़ी गुनाह है तो अपने रिश्तेदारों और अज़ीज़ों से इस तरह क़ता रहमी और भी ज़्यादा गुनाह है। लिहाजा जिस किसी से झगड़ा हो गया हो और सलाम करना छोड़ दिया हो उसको अपने दिल से मुआफ़ कर देना चाहिए और सलाम करना शुरू कर देना चाहिए। आजकल हमारा अक्सर घरों में फ़साद है, भाई भाई के साथ झगड़ा फ़साद है और माँ बाप के साथ भी लड़ाई है, बोल चाल बंद है। और इस रात को हम हलवे भी पका लेते हैं। एक तो ये याद रखें कि इस रात को हलवा पकाना, कोई मीठी चीज़ पकाना, ये ना कुरान में है ना हदीस में, और ना ही सहाबा कराम और सलफ़ सालेहीन के यहाँ इसका रिवाज था। ये बाद के लोगों ने जिन्हें शैतान अपना दोस्त बनाए हुए है और वो इबादत से रोकना चाहता है तो शैतान ने खाने पीने के धंधे पे लगा दिया कि बस खाएं पिएं, पेट भर जाए और सारी रात सोते रहें। तो ये बहुत बाद की ईजाद है।
شعبان کی 15ویں کو حلوے پکانا اور اس رات کو جلوے کی رات کہنا، یہ سب بدعت اور خرافات ہیں۔ اس رات کو کوئی حلوہ جلوہ نہیں ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ بعض لوگ دیگیں بھی چڑھا لیتے ہیں، حلوے پکا لیتے ہیں، میٹھی چیزیں پکا لیتے ہیں، لیکن بھائی سے لڑے ہوئے ہیں، باپ سے لڑے ہوئے ہیں، چچا ماموں سے لڑے ہوئے ہیں، قطع تعلقی کی ہوئی ہے، رشتہ داروں کے ساتھ لڑائی کی ہوئی ہے، تو ایسی دیگیں پکانے کا، حلوے جلوے منانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کی تو بخشش ہی نہیں ہے۔ اس کو تو رونا چاہیے آج کی رات کہ سب کی بخشش ہو رہی ہے، لیکن میں اتنا گندا ہوں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ میں نے قطع تعلقی کر رکھی ہے، میری تو اس رات بخشش ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ چوتھا آدمی ہے جس کی اس رات بخشش نہیں ہے۔ اور 5واں آدمی وہ ہے جس کی اس رات بخشش نہیں ہے جو اپنی شلوار یا پتلون یا پینٹ ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے۔ تو یہ وہ گناہ ہیں جن پر ہم سب کو توجہ دینی چاہیے، کیونکہ یہ گناہ ایسا ہے جس میں آج باہر کی دنیا والے تو مبتلا ہیں ہی، لیکن وہ بھی مبتلا ہیں جو مسجد میں جمع ہونے والے احباب ہیں۔ یہ گناہ ایسا ہے جس کو مسلمانوں نے فیشن کے طور پر بھی اپنا لیا۔ جس کو دیکھو، کوئی نمازی ہو، غیر نمازی ہو، حاجی ہو، غیر حاجی ہو، اس کی شلوار ٹخنوں سے نیچے نظر آتی ہے۔ اس حدیث میں اول تو صاف بات آ گئی، یہ بدترین گناہ ہے۔ اس گناہ کے کرنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی۔ تو اللہ تعالی ہمیں اپنے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم ایک پہلو تو دیکھ لیتے ہیں کہ بخشش والی رات ہے اور خوشی بھی منا لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ آج کی رات وہ بھی کوئی لوگ ہیں جن کی بخشش نہیں ہوگی، تو اس طرف بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ اور چھٹا آدمی جس کی آج کی رات بخشش نہیں ہے وہ ہے جو اپنے والدین کی نافرمانی کرے۔ والدین کو ستانے والا اور انہیں تکلیف دینے والا بھی اس مقدس رات میں بخشا نہیں جائے گا۔ اور یہ بھی دیکھیے کہ یہ گناہ آج کتنا عام ہے۔ شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو جس میں والدین کا نافرمان نہ ہو۔ آج ہر گھر میں نافرمان اولاد موجود ہے جو طرح طرح سے اپنے والدین کو اذیت دیتی ہے، اور یہ بات برحق ہے کہ اگر والدین کسی کو کسی گناہ کی بات کی اجازت دیں تو اس میں ان کی اطاعت جائز نہیں، اور اگر کسی جائز بات کا کہیں تو اس میں ان کی اطاعت جائز ہے۔ ان کو طرح طرح سے ستانا اور اذیت دینا اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کی سزا تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی نقد دے دیتا ہے۔ ماں باپ کو جو بندہ ستاتا ہے آخرت میں سزا ملنی ہے، لیکن دنیا میں ہی اس کو سزا مل جاتی ہے جو ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے۔ اور 7واں بندہ جس کی اس رات بخشش نہیں ہے وہ ہے جو کسی کا ناحق قتل کرے۔ قتل کرنے والا بھی اس رات میں بخشا نہیں جائے گا۔ بہرحال یہ وہ 7 آدمی ہیں جو اس مقدس رات میں بھی بخشے نہیں جائیں گے۔ جو شخص ان گناہوں میں مبتلا ہوگا وہ اس مقدس رات میں بھی اللہ کی مغفرت عام سے دور ہوگا۔ اور اگر کوئی اس رات کے آنے سے پہلے صدقہ دے دے، توبہ کر لے اور اس بات کا تہیہ کرے کہ شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھے گا، والدین کو راضی کرے اور ان سے معافی مانگ لے، اور اسی طرح دوسرے گناہوں سے بھی توبہ کر لے اور معافی مانگ لے، تو انشاءاللہ تعالی اس کی مغفرت ہو جائے گی، بخشش ہو جائے گی۔ تو مغفرت تو اس وقت تک نہ ہوگی جب تک وہ ان سے معافی نہ مانگ لے، اور اگر ان میں مبتلا رہے گا اور اسی حال میں یہ مقدس رات آ جائے تو ایسے شخص کی مغفرت نہیں ہوگی۔ تو اس کے ساتھ آخری بات یہ بھی یاد رکھیں کہ اس رات کو جیسے حلوے جلوے نہیں ہیں شریعت میں، تو اسی رات پٹاخے اور دھماکے کرنا یہ بھی شریعت کے خلاف ہے۔ یہ بھی روافض کی ایجاد ہے، شیطانی ایجاد ہے، تاکہ عبادت کرنے والوں کی سکون میں خلل آئے۔ تو یہ شیطان نے ابھی کچھ سال پہلے یہ ایجاد کیا ہے کہ اس رات کو پٹاخے چلائے جائیں، فائرنگ کی جائے، دھماکے کیے جائیں۔ یہ سب شریعت کے خلاف ہے۔ یہ عبادت کرنے والوں کی نماز اور ان کے ذکر و اذکار میں خلل ڈالنے والی بات ہے، لہٰذا اس سب سے بچیں۔ اپنے بچوں کو بھی پیسے نہ دیں
جس سے وہ پٹاخے خریدیں. اس سے جانی نقصان بھی ہوتا ہے، مالی نقصان بھی ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شریعت کی خلاف ورزی ہوتی ہے. شریعت میں کوئی حکم نہیں ہے اس رات پٹاخوں کا اور نہ حلوے پکانے کا. یہ عبادت کی رات ہے، ذکر و اذکار کریں، استغفار کریں اور اپنے اللہ تعالیٰ کو منا لیں. اللہ تعالیٰ کو منا لیں.